بسم الله الرحمن الرحيم. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہ بات سمجھائی تھی کہ زندگی خوشی اور غمی دو چیزوں کا نام ہے، زندگی آسانی اور تنگی دو چیزوں کا نام ہے. صرف خوشیاں، صرف آسانیاں یہ اللہ نے صرف جنت میں رکھی. دنیا اور جنت میں یہی فرق ہے. اگر انسان کی ہر خواہش دنیا میں پوری ہو جائے، اسے کوئی تکلیف نہ پہنچے، تو جنت کی کوئی خواہش ہی نہیں کرے گا. اسی اللہ جلال نے ہر قسم کی نعمتیں اور ایسی نعمتیں، لا عین رأت، جو کسی آنکھ نے آج تک دیکھی نہیں، ولا اذن سمعت، جو کسی کان نے ان کا تذکرہ نہیں سنا، ولا خطر على قلب بشر، کسی کے دل میں خیال تک نہیں آیا، ایسی نعمتیں اللہ نے جنت میں رکھی. اس حدیث کو اگر سمجھنا چاہے تو ایک تصور پیدا کیجئے کہ میری اور آپ کی آنکھ نے دیکھی ہے کہ وہ کتنی بڑی بلڈنگ ہے، یہ میں نے اور آپ نے دیکھ لی ہے، اور وہاں ایسی بلڈنگز ہوں گی جو کسی آنکھ نے آج تک دیکھی نہیں. میرے اور آپ کے دل میں ایک تصور پیدا ہوتا ہے، آپ جتنا بھی بڑا تصور کر لیں، میرے مالک کی بادشاہی اتنی بڑی ہے کہ وہاں وہ ہوگا جہاں میرا اور آپ کا تصور پرواز ہی نہیں کر سکتا.